बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और ये भी उम्मीद करते हैं कि आप इस वबाई बीमारी के दौरान, इसका नाम कोविड-19 है, जिसने पूरी दुनिया को लपेट में लिया है, आप इसके होते हुए अपने आप को महफूज रखने की कोशिश करेंगे। SOPs जो कोविड-19 के हवाले से हैं उन पे आप अमल करने की कोशिश करें ताकि आप महफूज रहें, आपके घर वाले भी सही सलामत रहें और खुदा न खास्ता आपको इस बीमारी में मुब्तला न होना पड़े, क्योंकि सेहत का ख्याल रखना ज़रूरी है। जब इंसान के पास सेहत है तभी वो कोई भी काम कर सकता है, पढ़ाई पे ध्यान दे सकता है, घर के बाकी मामलात देख सकता है। इसलिए जितना हो सके, जितना मुमकिन है, अपने आप को इस वबा से दूर रखें। एक अल्लाह ताला से दुआ करते रहें कि अल्लाह ताला कुल आलम के साथ साथ तमाम बीमारों को शिफा फरमाएं और हमें भी इस वबा से नजात दें। तो अब आगे ये सबक नंबर 10, इसका वीडियो मैंने कल आप तक पहुंचाने की कोशिश की थी। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों ने वो वीडियो सुना होगा, देखा होगा। अब आज इस की बारी है कि इसके अब हम सवालात करें। ये 7th जमात के लिए है, उर्दू किताब का सबक नंबर 10, माँ बाप से मोहब्बत। तो कल चूँकि अब हम इस पे हमने ये इसके बारे में बहस की थी, तो आज अब सवालों की बारी है। तो हम यहाँ देखते हैं इसकी जो एक्सरसाइज है, इसके पहले कुछ अल्फाज इन्होंने इसमें दिए हैं। तो मेरे हिसाब से ये अल्फाज इतने मुश्किल नहीं कि आप लोगों को पता ना हो। तब भी आप लोगों के पास भी किताब मौजूद होगी, यहाँ इसके माना दिए गए हैं। कहीं पे अगर आपको तो मौका मिले, वैसे आपको टाइम निकालना चाहिए, आपके पास सारा वक्त है, ये बहुत कीमती वक्त है। तो आप किताब देखें, वहाँ पे जो भी मुश्किल अल्फाज मिले उसको याद करने की कोशिश किया करें। तो सबसे पहला सवाल है यहाँ पर कि माँ बाप का हक औलाद से क्यों मुकद्दम है, यानी औलाद पर माँ बाप का हक क्यों इतनी ज़्यादा अहमियत रखता है। तो ये पहला सवाल है। तो मैं इस सवाल का जवाब यहाँ लिखने की कोशिश करूँगा और आप लोगों तक फिर इस वीडियो के ज़रिए से पहुँचाऊँगा। तो पहला सवाल है कि माँ बाप का हक औलाद से क्यों मुकद्दम है। तो ये क्लास 7th लेसन नंबर 10, तो इसकी एक्सरसाइज हम कर रहे हैं। तो पहला सवाल आपकी किताब पर मौजूद है कि माँ बाप का हक औलाद से क्यों मुकद्दम है। जैसा मैंने कल भी कहा था कि माँ बाप की फरमाबरदारी अल्लाह ताला का हुक्म है, ये कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया है। इसलिए माँ बाप की खिदमत, माँ बाप की फरमाबरदारी, माँ बाप की इताअत औलाद पर फ़र्ज़ है। तो यहाँ सवाल भी यही है कि हुकूकुल इबाद में सबसे मुकद्दम हक वालिदीन का है। वालिदीन बहुत ही
मेहनत व मशक्क़त औलाद की उस वक़्त परवरिश करते हैं जिस वक़्त उन्हें अपने से कुछ करने की सलाहियत नहीं होती है। इसलिए औलाद की ज़िम्मेदारी है कि वो अपने वालिदैन की ताज़ीम करें, ख़ास तौर पर जब वो बीमार या बूढ़े हो जाएं। तो ये पहला सवाल था कि हुकूकुल इबाद, हाँ, ये माँ बाप का हक़ औलाद से क्यों मुक़द्दम है। यानी हुकूक, तो इसका जवाब मैंने लिखा है कि हुकूकुल इबाद में सबसे मुक़द्दम हक़ वालिदैन का है। तो वालिदैन बहुत ही मेहनत और मशक्क़त से औलाद की उस वक़्त परवरिश करते हैं जिस वक़्त उन्हें, यानी औलाद को, अपने से कुछ करने की सलाहियत नहीं होती है। और उस औलाद की इसलिए, यहाँ पर इसलिए है, इसलिए औलाद की ज़िम्मेदारी है कि वो अपने वालिदैन की ताज़ीम करें, ख़ास तौर पर जब वो बीमार या बूढ़े हो जाए। तो ये पहला सवाल था। अब दूसरा सवाल है कि माँ बाप की वफ़ात के बाद औलाद को क्या करना चाहिए। यानी जब माँ बाप इस दुनिया से रुखसत करते हैं तो उसके बाद भी कुछ हुकूक रहते हैं बच्चों के लिए कि जो उन्हें अदा करने होते हैं अपने माँ बाप के लिए, क्योंकि इंसान जब मरता है तो पीछे कुछ चीज़ें छोड़ जाता है। तो अपनी मिल्कियत छोड़ता है और अपने औलाद छोड़ता है। तो औलाद पर फिर ये हक़ बनता है कि वो अव्वल तो वो कि उसके जो माँ बाप के जो रिश्तेदार या उसके जो दोस्त हैं उनके साथ भी हुस्न सलूक करे। और दूसरा सबसे बड़ा ये हक़ ये है कि जब माँ बाप दुनिया से रुखसत कर जाएं तो उनके लिए अल्लाह ताला से दुआ करते रहें कि अल्लाह ताला उन्हें मग़फ़िरत करे, अगर कहीं साहो ख़ता हो तो वो माफ़ करे और उन्हें करवट करवट जन्नत नसीब करे। तो यहाँ दूसरा सवाल यह है, दूसरे सवाल का जवाब यह है कि माँ बाप के माँ बाप की वफ़ात के बाद औलाद पर ये ज़िम्मेदारी आयद हो जाती है कि वो अपने
ماں باپ کہ وہ اپنے ماں باپ کے لیے فاتحہ پڑھا کریں اور اللہ تعالیٰ سے ان کے گناہوں کی بخشش طلب کرتے رہیں یعنی ماں باپ کی وفات کے بعد اولاد پر یہ ذمہ داری عائد ہو جاتی ہے کہ وہ اپنے ماں باپ کے لیے فاتحہ پڑھا کریں اور اللہ سے ان کے گناہوں کی بخشش طلب کرتے رہیں۔ اس کے بعد سوال نمبر 3، اگر ماں باپ مسلمان نہ ہوں تو ان کے ساتھ کیسا سلوک کرنا چاہیے؟ یعنی یہ ماں باپ خالی مسلمانوں کے نہیں ہوتے، ماں باپ تمام انسان ماں سے ہی جنم لیتے ہیں، تو ان کے باپ بھی ہوتا ہے ہر انسان کا، تو اس لیے ہر انسان پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے، چاہے وہ مسلمان ہو یا غیر مسلم ہو، کہ اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرے۔ تو یہاں ایک اور بات آ جاتی ہے، اگر کہیں پر والدین مسلمان نہ ہو لیکن بچے اولاد مسلمان ہو تو تب بھی یہاں پر یہ حدیث میں بھی آیا ہے کہ چاہے ماں باپ مسلمان ہو یا نہ ہو، چاہے وہ دین پہ چلتے ہوں یا نہ ہو، چاہے وہ گناہ گار ہو یا کوئی یا خدا نہ خواستہ کسی اور راستے پہ چلتے ہوں، تب بھی اولاد پر یہ ذمہ داری ہے کہ وہ ان کی خدمت کریں۔ ان کی وہ باتیں ماننا ضروری نہیں ہے جو جن میں کفر ہو، لیکن ان کی خدمت تب بھی کرنی ہے، تب بھی ان کا خیال رکھنا ہے، تب بھی ان کے ساتھ حسن سلوک رکھنا ہے، تب بھی ان کے ساتھ وقت گزارنا ہے، کیونکہ ماں باپ اتنے عظیم ہوتے ہیں، انہوں نے اتنی عظیم قربانیاں دی ہوتی ہیں جب بچے چھوٹے ہوتے ہیں، تو یہ تب بھی اولاد کو ان کا حق ادا کرنا چاہیے، چاہے وہ مسلمان ہو یا نہ ہو۔ یعنی اگر ماں باپ مسلمان نہ ہوں، یہ سوال نمبر 3 ہے یہاں پر، کہ اگر ماں باپ مسلمان نہ ہوں تو ان کے ساتھ کیا سلوک کرنا چاہیے؟ سوال نمبر 3 کا جواب، اگر ماں باپ مسلمان نہ ہوں تو بھی ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا چاہیے۔ سوال نمبر 3 یہ تھا کہ اگر ماں باپ مسلمان نہ ہوں تو ان کے ساتھ کیسا سلوک کرنا چاہیے؟ تو ہمارے ماں باپ ہم سبوں کے تقریباً ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ کی فضل سے ماں باپ مسلمان ہیں اور وہ ہم سے زیادہ دین پہ چلتے ہیں، تو اس لیے ہمارے ساتھ ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے، لیکن اگر کہیں پہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کسی بچے نے ایمان لایا ہو تو اس کے ماں باپ نے نہ لایا ہو، وہ گمراہ ہو، لیکن تب بھی وہاں پہ اولاد پر یہ ذمہ داری ہے، یہ فرض عائد ہوتا ہے کہ وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرے۔ ان کے مسلمان نہ ہونے کی وجہ سے ان کے حق تلف نہیں ہو جاتے ہیں، ان کے حق وہاں پر مسدود نہیں ہو جاتے ہیں، تب بھی ان کے حق برابر رہ جاتے ہیں، ان کے ساتھ تب بھی اچھا سلوک کرنا لازماً یعنی ضروری ہے۔ تو سوال نمبر 4 کہ اولاد کی پرورش اور اس کی محبت کس نیت سے ہونی چاہیے؟ یہ میں نے کل جب ہم اس سبق پہ بحث کر رہے تھے یہ کہا تھا کہ حدیث پاک ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا حکم بھی ہے، اور حدیث میں بھی ارشاد ہوا ہے کہ اپنے
عیال کی، اپنے اولاد کی پرورش کیا کرو، ان کی صحیح طور پر ان کی رہنمائی کیا کرو، تعلیم کا انتظام، کھانے پینے کا، پوشاک کا، اچھے لباس کا، سب کچھ انتظام کرنا ماں باپ پر ضروری ہے۔ ایک جہاد میں آتا ہے کہ جو کوئی اپنے اولاد کی، اپنے عیال کی پرورش کرتا ہے، ان کی خاطر مزدوری کرتا ہے، ان کی خاطر مختلف کام، چاہے سرکاری ملازم یا کوئی پرائیویٹ جو بھی کرتا ہے، بزنس کرتا ہو، تو یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے۔ تو اب اگر کوئی شخص اپنے اولاد کی پرورش، اپنے اولاد کے لیے خرچہ، اپنے اولاد کے لیے باقی جو سامان وہ لاتا ہے، کپڑے وغیرہ، وہ اس نیت سے لائے کہ یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، تب اس کا یہ کام جو اپنے وہ محبت کی نیت سے، جو اپنے محبت کی وجہ سے اپنے اولاد کے لیے وہ کام کرتا ہے، تو اب اگر نیت اس کی یہ ہو کہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، تب اسے یہ اس میں بڑا ہی اجر و ثواب ملے گا۔ تو یہاں پر سوال یہی پوچھ رہا ہے کہ اولاد کی پرورش اور اس کی محبت کس نیت سے ہونی چاہیے؟ تو یہاں میں اس سوال کا یہی جواب لکھوں گا کہ اولاد کی پرورش اس نیت سے ہونی چاہیے کہ یہ اللہ تعالی کا حکم ہے۔ تو جب انسان اولاد کی پرورش اس نیت سے کرے کہ یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، تب اس میں دو فائدے ہوتے ہیں۔ ایک یہ کہ اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل ہو جاتی ہے، دوم یہ کہ اس میں انسان اپنے اولاد کا بھی حق ادا کرتا ہے، کیونکہ اولاد کے لیے ان کی تعلیم و تربیت کا انتظام، کھانے پینے کا اعلیٰ انتظام، ان کے پوشاک کا انتظام کرنا اولاد پر ذمہ داری ہوتی ہے، ماں باپ کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ اپنے اولاد کی صحیح طور پر پرورش کرے۔ تو یہاں تک کہ ہم نے جو 4 سوال کیے، 4 سوالوں کے جواب میں نے لکھا ہے۔ تو انشاءاللہ باقی جو اس کی ایکسرسائز جو بچی رہے گی، بھی جو کچھ ہیں ابھی سوال اس کے رہ گئے، سوال بھی ایک رہ گیا، پھر باقی اس کے جو کام ہوتا ہے، تو یہ ہم انشاءاللہ کل یا پرسوں جب آگے موقع ملے گا آپ تک حل کر کے پہنچانے کی کوشش کریں گے۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔